ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقنا لما تحب وترضى. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: من ذكر فضيلة من فضائل علي مكرا بها غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. واقعو وريت سير بڑ اختصار سان کے کلمات ہوں جس کلمات سمجھیں انشاءاللہ تھی جس کالا سیوس نظر علوی و انتظام شامد کرنے سجواتی تو جس کلمات سمجھیں بس کیا نقاط بڑ مسابت اچکات چھ کی گوڑنیش لٹین یتمز وکر نسن سلمو شرکت کر مختلف انداز امیر کائنات علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سنز بارگاہ سنز خراج عقیدت خراج تحسین پیش کرو. اچھا ہمیشہ سمجھ موت زیادہ مصیبت مز جم سبد لیکن فرق چھتا ہوا اگر سان زندگی مز ان کا واقعہ پیش یوان اور اس پت مناوان چھ پنہ زندگی مز یاد چھ کران سچ فرق تھاوان تمو حادثاتو تمو واقعاتو یم زن اہل بیتن ہند چھ. مثلا اگر اس بچاو دنیا اس اکثر چھ پت ام سن زائد ہو یا با آت دو اس مز گو یہ واقع امس گھر وال سن خطر یہ چھ بارا ام انداز جمع سردان مختلف انداز یہ دو مناوان لیکن اہل بیتن ہم دو مناون چھ بدل اک فلسف تھاوا یس تروا رجب چونکہ اس بہرحال تروا رجب کے دو ساتھ یس تروا رجب اس وکن سے یہ پور کے بے جم چھ سب جام یہ چھ پرت ولی تروا رجب آسان بے تروا رجب خود بدل متفاوت فرق تھاوا یم وقت یہ تروا رجب ام وقت امیر کائنات یا دنیا سمز آئی تم وقت کے سبداو عالم ملکوت سمز اقصا آئی ساو پیش یم سدن تم وقت صاحب زمان یعنی پان رسول اکرم واریا مسرور گو اور یہ تھی دور سمز اگر یہ تروا رجب اس مناوان چھ از کی چھ شادمان تو خوشحال سان وقت امام حضرت امام زمان اجل اللہ تعالی فرجو شریف اس پر شب قدر چھنا اکی کہیں یعنی پرت وری شب قدر چھ آسان الگ الگ اگر کام بچے گسان دہن ورین سکول سو چھنا اکی چیزا پران کے یہ چھ دنیا بھی مہدی چیز اس مزے شروع چھا ونی ان سادن شب قدر منزل شروع چھا شب قدر منچ پرت شب قدر اگر انسان مثلا پنسا شب قدر یا تو دنیا اسمز درک کرے پرت شب قدر چھ پن لحاظ الگ الگ فیوزات برکات خدا سن ساتھ بارگاہ نشین اٹھاؤ نئی میں جلوات امس قرآن کی یوان یوہائی چھ بالکل اتھے پوٹن چھ پرت کس امام سن ولادت خاص کر امیر کائنات سن ولادت یو سیسی سمجھ کے نا یہ چھ برحال شیر بیان کرو یو تیوت نا چھنے حضرت علی علیہ السلام اس چھ کم خصوصیت مخصوص یم نہ اہل بیت و مسجد بے کوش چکے یم نہ اول العظم پیغمبر مست اسلام نو چھے وا اور حضرت امیر چھ سو شخصیت یم سو تمام معصوم نہ کہ صرف اولاد ہم سے تب ابو الایما اس اس ونا بلکہ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ والہ وسلم کے اس خاص اخ احترام تو عزت جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام اس کرا لہذا یہ تروار رجب مناون خاص کر یہ ولادت مناون اندو چھ اخ سو واقع پیش آمد یم کی بدولت تمن ایامن مز تہ خدائے سند عجیب تو بڑی بڑی فیوزات برکات اس نازل سپدان اور از تہ چھ فیوز اوس نہ کینہہ بلکہ از تہ چھ گۄڈنیتھ چھ یہ ایام یم چھ تمن دۄہن مز یوان شمار یم زن ایام اللہ تو خدای سید دو چیم اور ان ساتھ ان خدای سید دو چیم ان ساتھ یہ ہون احترام لازم بنا
أشن أكيس عام شخص سن يدس آمد ياد کرنے کے كيش آخ اظہارك شا آخ طریق اس اوپر اس ونانس چاہے منقبت ہو چاہے شعر ہو چاہے نار بزر اس اس آخ طریق لیکن بارحال اين خود تشو آخ وسی يساني زدگی من زیوناس سلم چیز يجي سلم بارحال مناوان يجي خوش تیز گتان اس لگاو حضرت علی سن ناون شعر آخ نار گتا آسان آخ منقبت گتا آسان يجي بارحال بہتر مگر بدل اخ چیز حضرت امیر اصلی شیطان یعنی اک تک میں واضح چو کرم نظر بلاغا چو بروکن ایسی باقی احادی چو بروکن چلی فضیلت چو باریا فضیلت حقور بیان کرد کے ہیں کہوی نیگر کر حضرت نبی اکرم چو فرماوان دفان اگر تمام جن و انس قاتب بنن لکن والی بنن تمام اس دنیا سمنزی آب چو جبین جوہر تمہیں باوجود تھی حق اونا علی مرتضی سے فضل لکھت کے ہیں بلکہ بلان جس اے علی اگر میں ڈر آسیم آنیوک کہ یس حالا عیسو یو حضرت عیسیٰ سے کر اگر میں آنیوک خوف آسیم تیجا کرا بھی چون فضلت بیان تیجا فضل ونہب کہ چانیو قدم و تل آسان نکی پانے غیر آسان خاک نیوان تبرک آسان سمجھانا نیوان آسان تبرک کرنا اینی باوجود تیسے اس مچان اگر چی اس بارا لگ بڑ بار سنی اولی ونا دپان دوست اینی لحاظی کی خود ننا گوسن جانس مالس حملو گتن ونن علی سن فضیلت دشمن یلزمت کی بگوز تا حسد اوسوس لیکن تن باوجود ہے اوشان چھے کائنات چھے حضرت امیر کائنات سے جو فضائل ہو سکت بھرے اصل وقت پرت کا انسان چھے پرت کن چیزی چھے لیاقت صلاحیت پدنی ذہن مطابق سم تھاوان توی کم عرض یہ مجھے احادث ہیں ان کلمات اسے معروف جناب رسول انت یا علی ما عرف اللہ الہ انا و انت اے علی یس حق تا پرزناو نکچی سو پرزناو مخمیت کائنات اس نز گل سیت کے سوائی میں تو خدا ہوں فلا عرفنی الا اللہ انتا بو پرزناو نسا پیغمبر اڈو ان پیغمبر اس اخناو اڈو کہتا اڈو مختلف انداز مگر یس پیغمبر سن مقام چا حقیقی مقام اگر بو پرزناو نس بو پرزناو نس خدا ہوں تسا ولا عرفک الا اللہ انتا تو جو پرزنو نخل کسی چون معرفت چن کسی اگر چه یا چه خدای است یا چه توحید است یا چه رسالت است خدا تون مقام چه امیل کالی ازا حکن انسان بیان کرد بیم یک نقل است کنون برای چون که وقت روز نتیود که هم گرچه ونن اس واریا حضرت علی علیہ السلام اس چه اشت اخ بیت کرمت اچه زیارت اس وزی بیت ویز پران وهو عهدی الیک وميثاقي لديك فأفضل نفسي ولدي ومالي وأهلي وجميع ما حولي أي أمير المؤمنات أي إمام زمان أتشي تسوي بيت كرمز كس بيت بيت شيك پنن پان پنن أولاد پنن مال پنن صلاحيت پنن تقن يكر سلم چاين بيتمز خارج اگر عزق دور اسمز بچو كنت أشعر حضرت أمير السن إمان پیغامان پر أخت زندگي پر عمل کرا اگر اس کس دور اس مزر اس بار استاد علی سس کا دباق مرحبا چھتا اس جوان اس خطر اگر وجن اس یہ علی علیہ السلام پتہ پس پانن موبائل دی میا سو خود رستی دی چھتے صاف زندگی چھتے تائی پر گزرمز اتبار امام چھتے تھا یا کس اشرف کس گھر چھ گسان گھر چھ نہ یت کمرہ سے زون ہوت کمرہ سے تمن چیز اس چھ کمرہ سے آسان زین دس مس یم شرن حرام چھ یم باج بین عجیب عجیب قریب چیز چھ آسان موبائل اس مستو پرت ہولڈر اس الگ لا کیا ہے بلاخر چھ انس اخس مصیبت اندر اگر انس زندگی آس اس زندگی یوس علی یچ اگر سر زندگی آس یوزن ایمے تاہیل چھ آسان نہ یاسی اللہ سے خطر
يقصني كهين يهوي وجهة بغا غتر إنسان حد خود زاد أفسوس كاش باسان الدنيا سامت كياز إنسان بروخن يم هدي تراونس إنسان بروخن حضرت علي مرتضى يس فتاسي وچهن نماز مين نماز بيان داس أمير كائنات سن نماز يوتا چوشان دنيا سم ظلم غسان فلسطين سندر شأن انداز مسلمان ماران امجد صاحب سوئی بلا انسان حضرت امیر سن وصیت نمبر 48 شو ات نام نمبر 48 کوتا ش حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام نکی ونان نہ ونان نہ بلکہ حضرت علی مرتضی اس عمل نے انجام دیوا یا تو دنیا اس مسجد اس کال اس رود پنس انجام دیوان گرچہ من اس خدایم عجیب مقام اجد خود مقام اجد سو مقام حکم بلکہ اس میں امرو تعرض کرمت یوتا تھوڑ مقام اس کے پیغمبر یہ زندہ اس پانو اس یا تو دنیا اس میں تم ساتھ یہ حضرت علی علیہ السلام اس بعض وقت اسے سلام کران السلام علیکہ یا امیر المومنین اسے لکھر مقام لکھر اللہ کب کے ہیں امام صادق علیہ السلام اس وقت نفراق دمس یا ابن رسول اللہ اس چھوٹ اجازت اس آسو حضرت علی اسم زریعت اس اس وقت امام امس ومن امیر المومنین پیغمبر اللہ عبدا اجازت چنے کتا نکی ہیں یہ چھو مخصوص لقب چونکہ امیر المومنین چنے محض بلکہ ابتدائی تاریخ پہن تا قیام قیامت تمام مومنان ہن امام امیر المومنین جس لقب اس چھو محض حضرت علی مرتضی علیہ الصلوۃ والسلام امام صادق جس فرمان ذالک اسم سماه الله امیر المومنین ولا يسمى احد قبله وبعد الا كافر یہ ناوش مخصوص ہے نس جدس حضرت علی مرتضی علیہ الصلوۃ والسلام سے نوس ان برو کس اجازت نش ان پت اگر کس توس اس محض کافر ابن عباس زمان اس بوس ایک وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایتی اسا مجھے مور علی مرتضی علیہ الصلوۃ والسلام یوان پیغمبر چھو یور سلام علی مرتضی سلام اور کنا السلام علیکہ یا رسول اللہ پیغمبر چھو یور جواب دیوان وعلیکہ السلام یا علی ابن عبی طالب نا جواب چھو دیوان وعلیکہ السلام یا امیر المومنین ابن عباس زمان اگر تاجب پنی جائے میون پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خدمت سکتا عرض یا رسول اللہ اگر تو حیات چھو یہ کتھ بور ہے کہ ممکن گچھ تو مجھے حیات مجھے کو امیس امیر المومنین ونید جناب رسول اللہ علیہ وسلم فرمو دمس ان سات میراج اس گوس و فصل واقع چھو یل بھی میراج اس پر اوسس بیخت جنت کس درواز اس سیر اوسس کران گزران اوسس اخت جنت کس درواز اس سے لکھت آسان پر کہنے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین ولی اللہ لہذا یہ دوخ چھنے لکڑ دوخ کے ہیں یوں تا انسانس چلی کیوں پچ انسانس یمن خدر سنز کرو اچ بہرحال باندھنس خوبی تھی واریا البتہ کمزوری تھی چھ اگر کس کا کار اٹھ مٹ بھی آخر بروکن یہ ہوئی نہیں مجھے سماش ایک اس نفر سن حضرت امیر چھو پرات کو سن پرات کو سن پائزے پن پن لے لہذا یہ بروکن دوبار چھن پت کا جرتی کرن دبا والا ایک اس کو نخست اتھ منز وہ بہتر چھ یا خرابی چھ امس بس پرات کو اس پائزے یہ چیز خرچ یو چھن دن کافی کی یہ چھ بوڑ آخ چیز مگر اتھ سوچ سوچ پس پس انسانس ورتا ہوں یہ پس انسانس اتھ خطر تیار روزن کے نام پت کر اتھ خطر کا جد جہاد بلکہ اور ہے جیسے بنے نکہ صرف حضرت علی علیہ السلام بلکہ باقی ایمان ہنز ولادت چھے وان شہادت چھے وان انسان اس قضی من قدر دے پرخ کا معصوم کیسے ہوئی البت بعض معصوم ان چھے پروردگار ان قسم تمارات دیکھ بھی لہذا ہمیش انسان تو دے کہاں پروگرام آئے سے پرخ کا اس آماد آسو انسان تو بو پانس منان چھز بو چھز محب علی کم اس کم گچی یہ اظہار کرنے جرل دے آسن سو قطعو لحاظ کوشن کات کے کوش بدل کا سلو یہ ہمیں لحاظ گوشی بروکن اظہار کرنے
لذا بارا ميون غورا ميوس موضوع مفصل ومن لكت كم صفة كايش علي مرزا سن كمالات إن شاء الله كن صاحب آسم وقت غورا دا وقت سير إشار جاوة دا إشكون كرن لذا يوش أني كي أخ واد شو جدنود أهل بيتن سگو پنن مال سوئت پنن جان سوئت پنن اولاد سوئت پنن صلاحیت سوئت کرو اس طرح مدد یک دور اس من چھ وار یا ضرورت اد پر اس نے بوزا یہ مدد کچھ یہ مدد چھ صرف اس پنن عیال ہی ہوتا نا یہ مدد چھ بڑو پنن پان یہ مدد چھ پت باقی اس چھ بوچان محلس من چھ اس کوئت ملان یا امی نبر چھ کوئت ملان امن خطر کم انداز گسو اس پنن جائے سوچیں یہ پانس خطر سوچو حضرت امیر سنت معروف وصیت تو معروف کلام چھ اے حسن یہ پانس خطر پسند کسی تے کر بیس خطر تے یہ پانس نا پسند چھ تو نا بیسن خطر تے نا پسند اگر پسند چھم کہ بگا سے بہتر آسن میان ہمسائی تے گوز بہتر آسن اگر پسند چھم کہ میان فرزند گوز نمن نمن جائن واتن بہتر گوز بیسن فرزند تے گوز حق جائے واتن تمہیں ساتھ چھم آشر بانا ہم چیزیں مدولی امیر کائنات چھن سانے رب دا حضرت کے ہیں یوس پان قسم و جنت نار چھ پان تمس کیا چھ ایمان ہو مگر تم باوجود نہ ولی یہ کریو مدد کمن چھ مدد کرن حضرت امیر علیہ الصلوۃ والسلام یوس مشن ہو اس پرمت یم اہداف ہو سین یم اہداف چھ برو کن پکناو یہ امکانات چت نہ چھ یہ دوس نہ کوس نہ بیس یہ دوس نہ کوت نہ دورس مزے آج چھ انسان غریبی کی احسان پنن کا تو دنیا سے کوات نہ مگر اتھ خطر چھ کرن تمہ انداز چھ دے اکلے کہ تو تمام محب علی علیہ الصلوۃ والسلام یہ ہوئی امید تہ نش تھاوان پانن پان سجاون سوت سوت کر چھ پانن پان سجاون ام پت پانن گھر ام پت پانن محل ام پت انشاءاللہ باقی نیبر کن تزیم تمام اوصاف گسن امس محب اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام مزاسن والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللهم صل علی محمد وآل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم ارزقنا توفیق الطاعة عباد الناصية صدق النية عرفان الحرمة علمنا بالهدى والاستقامة وصدق لسنتنا بالصواب والحكمة املا قلوبنا بالعلم والمعرفة وطهر بطوننا من الحرام والشبهة واكف ايدينا عن الظلم والصدقة واقصد ابصارنا عن الفجور والخيانة واسدد اسمانا عن اللغو والغيبة اللهم ارزقنا علما نافعا وبدنا صابرا ولسانا ذاكرا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا وإيمانا كاملا اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من انصاره واوانه اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك اللهم احفظ صاحب الزمان اللهم احفظ قائدنا امام الخامنئي برحمتك يا ارحم الراحمين حدیث چار دم حسن پاک علیہ الصلوۃ والسلام صدائے اسلام صدائے کربلا امرائے صالحین مرحومین اموات حاضرین اموات ناظرین اموات غائبین بیمو دیت جشن اس مزین کن رنگ تے مدد کر اینن امواتن تے اور یم یت محل اس مز کن لحاظ تے ضرورت اس یوان اگر یم دنیا گئی تم تے کرو خیال خاص کر امام بارچ واری ہنس فکر واری ہنس مدد اوس لوگ تم تمام اموات کرو کہ آگ سور مبارک فاتحہ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین